جی تو میں موجود ہوں اسلام آباد پریس کلب کے سامنے، جہاں پر مجھے آواز سنائی دے رہی ہے شیر افضل مروت کی، اور وہ نظر بھی آ رہا ہے سامنے شیر افضل مروت. بہت ساری عوام موجود ہے یہاں پر، آئی ہوئی ہے احتجاج کے لیے. آپ دونوں کے لیے اور آپ کی لیڈرشپ کے لیے لخت دلانا. زرداری شہباز شریف، نواز شریف، آج مولانا چندرمان کے بیان کے بعد یہ رہے گیا کون سا منہ دکھائے گے پاکستانیوں کو. یہ پاکستان میں پی ٹی آئی کے خلاف دہشت گردی کی بنیاد جنرل باجوہ نے رکھی ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جنرل باجوہ کا کورٹ مارشل کیا جائے.